ख़वातीन व हज़रात आदाब। आज उर्दू घर फेसबुक लाइव में हम जो हमारा हफ्ते में एक प्रोग्राम करते हैं गली गली आबाद थी जिनसे, जिसमें पिछले हफ्ते हमने इरफान सिद्दीकी को याद किया और आपने उस गुफ्तगू को पसंद फरमाया। तो ये सिलसिला ऐसे ही आगे चलता रहेगा, लेकिन आज हम मखमूर सईदी पे बात करेंगे। मखमूर सईदी जिनकी पैदाइश तो राजस्थान टोंक की है, 1934 में उनकी पैदाइश हुई, लेकिन ज़िंदगी का काफ़ी अरसा उन्होंने दिल्ली में गुजारा। उनका इंतकाल यहीं पे हुआ, वो यहीं पे दफन हैं। मखमूर सईदी को कई हवालों से हम याद कर सकते हैं कि वो तहरीक से वाबस्ता रहे, वो बहुत अच्छे शायर थे और उन्होंने बहुत सारे तराजिम भी किए। तो शमीम हनफी साहब आज हमारे मेहमान हैं और इस प्रोग्राम की शुरुआत में शमीम साहब, मैं आपसे सिर्फ ये जानना चाहूँगा इब्तदा में प्रोग्राम के कि जिस ज़माने में ये लिख रहे हैं मखमूर सईदी, तरक्की पसंद तहरीक के फ़ौरन बाद का एक ज़माना है और बहुत से ऐसे शायर उस वक्त मौजूद हैं जो तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता हैं और बड़े शायर हैं। फिर जदीदियत का ज़माना आता है तो उस वक्त भी बहुत अहम शायर मौजूद हैं जो इनके कंटेम्प्रेरी भी हैं, इनके साथ भी लिख रहे हैं। तो आप जो इनकी शायरी का हम मुताला करते हैं, तो आप इनको कहाँ पे रखते हैं? क्या इनकी शायरी में कोई तरक्की पसंद अनासर उस तरह से मौजूद हैं कि हम इनको कहें कि तरक्की पसंद तहरीक से थोड़े से आगे के शायर हैं, या फिर पूरे के पूरे मतलब किस रुझान के तहत इन्होंने शायरी की या पसंद किया उसको? ज़मरुद साहब, तख्लीकी एतबार से देखा जाए तो 20वीं सदी बहुत ही सरवतमंद दिखाई देती है। यानी 20वीं सदी ने इक़बाल और जोश के बाद कह लीजिए आप, राशिद, मीरा जी, फैज़ अहमद फैज़, अख्तर ईमान, मजीद अमजद, एक पूरा सिलसिला मिलता है और बहुत अच्छी शायरी के नमूने आपको दिखाई देते हैं जो ज़ाहिर है कि 19वीं सदी की शायरी से बहुत मुख्तलिफ थी। तरक्की पसंदों का कहना चाहिए कि इज़्मेलाल का सिलसिला, तरक्की पसंद अदब के इज़्मेलाल का सिलसिला 1950-55 में शुरू हो चुका था। अच्छे लिखने वाले एक एक करके रुखसत हो चुके तरक्की पसंदों में, नए लिखने वाले उस तरीके से सामने नहीं आ रहे थे। तो कहना चाहिए कि सन 55 के बाद अदीबों की एक नई खेप आपको दिखाई देती, जिन्हें जदीद या जदीदियत से मुतासिर शायरों से और अदीबों से ताबीर किया गया। उस ज़माने में भी बहुत अच्छे लिखने वाले पैदा हुए। आप देखिए कि शायरी में हमारे यहाँ मिसाल के तौर पर नासिर काज़मी और खलील रहमान आज़मी गज़लगो शोरा की हैसियत से, नज़्म गोयों में अमीर हनफी, काजी सलीम, बल्लाज कोमल, अज़ीज़ कैसी, वहीद अख्तर, शहरयार, कुमार पाशी, एक बड़ी लंबी एक कहना चाहिए कि फहरिस्त बनती है। मखमूर सईदी भी उसी ज़माने के, ज़ाहिर कि इन लोगों के तकरीबन हम उम्र थे, समझिए शहरयार और कुमार पाशी और बल्लाज कोमल और मोहम्मद अली वगैरह तो बड़े थे निस्बतन उम्र में, लेकिन ये शहरयार, कुमार पाशी, ज़ेब गौरी, बानी मनचंदा बानी और राज ननान राज, मखमूर सईदी, मनमोहन तल्ख, बिमल कृष्णश्क, तो एक उस ज़माने में एक बहुत अच्छी कहना चाहिए कि एक सफ़ सामने आती है उसके लिखने वालों की निशान। एक बात यहाँ मैं पहले कहना चाहता हूँ, वो ये है कि जदीदियत कोई तहरीक नहीं थी, ये एक मैदान था। और मैदान इसलिए था कि जदीदियत में बाकायदा कोई न तो रुकनीत इसकी अख्तियार करता था कोई आदमी की जदीदियत, जैसे तरक्की पसंद तहरीक का तो एक मंशूर था, एक बाकायदा मैनिफेस्टो था, लेकिन ये उसमें यकीन रखना, जदीदियत तो एक ऐसा मैदान था जिसमें बहुत से मैदानात शामिल थे। बुनियादी फ़लसफ़ा जो था जदीदियत का वो एग्जिस्टेंशलिज्म था, वजूदियत, यानी इंसान का किसी भी तजर्बे तक अपनी ज़ात के हवाले से पहुँचना। इसीलिए ज़ात की तन्हाई का जिक्र, ज़ात की बेसमती का जिक्र और ये सब बहुत मौज़ूआत बहुत आए। और उस ज़माने में बहुत से कहना चाहिए कि तरक्की पसंदों में भी बाज़ एक हल्का था जो पहले तरक्की पसंद था,
بعد میں ترقی پسندوں سے تھوڑی سی ناسودگی ہوئی، یا ترقی پسندی کی ایک نئی تعبیر اس نے شروع کی، اور وہ جدید لکھنے والوں میں شامل جیسے خلیل الرحمن اعظمی اور وحید اختر اور بلراج کومل، یہ سب کے سب شروع میں امیر حنفی، یہ سب ایک زمانے میں ترقی پسند تھے. تو بعد میں ظاہر ہے کہ تھوڑی سی ایک طرح کا فاصلہ پیدا ہو گیا. اب وہ اس وجہ سے پیدا ہوا کہ ترقی پسندوں کے یہاں ایک ریجیمنٹیشن پیدا ہو گیا تھا، ایک کٹر پسندی پیدا ہو گئی. کٹر پن نہ تو مذہب کو راس آتا ہے اور ادب کو تو بالکل ہی نہیں راس آتا ہے. اس میں ظاہر ہے کہ تو جدید شاعروں میں، یا جن کو جدیدیت سے متاثر کے میدان سے متاثر شاعر ادیب کہا جاتا ہے، ان میں طرح طرح کے لوگ ہیں. ان میں نو کلاسیکی بھی ہیں، اور ایک نئی حقیقت پسندی کے ترجمان بھی ہیں. اس میں کہہ لیجئے کہ نئی نفسیات سے اثر لینے والے بھی ہیں. اس میں جدید مابعد جدیدیت کے بھی ابتدائی میدانات آپ کو وہاں ان کے یہاں مل جائیں گے. بعض لوگوں کا خیال ہے بہت پرانے شعراء کے یہاں بھی مل جاتے ہیں. خیر، تو مخمور سعیدی صاحب کا جس گروہ سے تعلق ہے وہ نو کلاسیکی شعراء کا ہے. ہمارے زمانے میں نو کلاسیکی شاعری کی ایک بہت روشن مثال جو مجھے دکھائی دیتی ہے وہ زہرا آپا کی شاعری ہے، زہرا نگاہ کی شاعری. زہرا نگاہ جو ہے اپنی ترکیب کے لحاظ سے ان کی غزل گوئی اگر آپ دیکھیں تو نو کلاسیکی غزل ہے. یعنی کلاسیکی غزل کے بہت سے اوصاف کو ایک نئی سطح پر برتنے کی کوشش. لیکن یہ کہ نظموں میں ان کی آپ نظمیں پڑھیے تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ آج کی دنیا کے جو مسائل ہیں، آج کی زندگی کے جو مسائل ہیں، آج کے انسان کا معاشرے سے جو رشتہ ہے، تاریخ سے جو رشتہ ہے، اپنے زمانے کے بدلتے ہوئے حالات سے جو رشتہ ہے، یہ ان سب چیزوں کا آپ کو ان کے یہاں دکھائی دیتا ہے. تو مخمور سعیدی بھی ایک طریقے سے نو کلاسیکی شاعر تھے. رہنے والے تو مخمور سعیدی آپ نے خود بتایا کہ وہ ٹونک کے رہنے والے تھے، اور ٹونک کے ایک بہت ممتاز خاندان سے ان کا تعلق تھا. بہت رئیس آدمی رہے ہوں گے، اور ظاہر ہے کہ بہت ہی خوشحال اور فراغت کا ایک، لیکن فیوڈل جو وہاں کا ایک کہنا چاہیے جاگیردارانہ جو معاشرہ رہا ہے، پرانی وضع کا ایک کلچر وہاں کے بہت سے لوگوں سے میرے ذاتی تعلقات ہیں، مراسم ہیں جو رہنے والے. بھائی وہاں کے رہنے والے تو ویسے یوسفی صاحب بھی تھے، اور یعنی کہ اختر شیرانی کا خاندان ہے، ان کا تعلق ایک ٹونک سے رہا، اور ٹونک تو ایک بہت بڑا مرکز ہے کہنا چاہیے کہ اس کا ادب کا شاعری کا رہا ہے. تو مخمور سعیدی کا بھی یہ رہا کہ وہاں کے ایک جاگیردارانہ گھرانے سے ان کا تعلق، ایک روایتی گھرانہ جس کے یہاں اقدار کا ایک تصور، رہن سہن میں ایک رکھ رکھاؤ. یہ میں ذکر اس لیے کر رہا ہوں آپ سے کہ انہوں نے زندگی کا بہت سا وقت یہاں دلی میں گزارا روزگار کی تلاش میں. تو بعد میں حالات ایسے پیدا ہو گئے، انہیں اپنا وطن چھوڑنا پڑا. یہاں دلی میں آ گئے، پھر دلی ہی کے ہو رہے ہو. اور یہاں ظاہر ہے کہ شعراء کی ایک بہت بڑی کھیپ تھی، شاعروں کی، نثر نگاروں کی. مخمور سعیدی صاحب کا ظاہر ہے کہ زندگی کا بہت بڑا حصہ یہاں گزرا. تو ایک طریقے سے ان کا رشتہ جدید زندگی سے بھی اس طرح قائم ہوا. جاگیرداری نے ماحول جو تھا ٹونک کو، اس کو چھوڑ کے یہاں آ جانا ان کا. اور یہاں ان کے دوستوں میں، خاص دوستوں میں تو میرے خیال میں یہ لوگ تھے، کمار پاشی اور راجنال راز اور امیر آغا فضل باش. وہ شاگرد تھے بسمل سعیدی صاحب کے. اور بسمل سعیدی صاحب کو جب میں یہاں دلی آیا تو میں نے ان کو دیکھا. اس زمانے بہت مقبول یہاں اساتذہ میں ان کا شمار ہوتا تھا، اور بہت شاگرد تھے ان کے. تو مخمور صاحب بھی ان کے. تو مخمور صاحب کی تربیت تو پوری ہوئی تھی روایتی ماحول میں، لیکن یہ کہ نئی زندگی سے ان کا رشتہ، تو ان کے کئی پہلو آپ کو اس طریقے سے ان کی شخصیت کے، ان کی شاعری کے، انہوں نے جو کچھ لکھا اس کے سامنے آتے. اور یہاں وہ بلراج کہہ رہا ہوں، گوپال متل کا ان سے دوستی ہو گئی، ان کا ساتھ رہا. گوپال متل اپنے زمانے کی بہت معروف شخصیت تھے. وہ بھی شروع میں ترقی پسند تھے. ایک زمانہ جب انہوں نے لاہور سے انقلابی افسانے نام کا ایک مجموعہ بھی شائع کیا تھا، اور ترجمے بھی روسی ادب کے شائع کیا کرتے تھے اس وقت. لیکن بعد میں ایک بہرحال وہ طائب ہو گئے اس سے، اور ان کا تعلق کچھ جوڑا جانے لگا. کچھ اینٹی ترقی پسند، کہنا چاہیے ترقی پسند، اینٹی مارکسسٹ جو حلقہ تھا اس کے ایک طریقے سے ترجمان وہ بن گئے. ان کا رسالہ بھی وہ ایسے ہی ہو گیا، تحریک. لیکن تحریک نے بڑی خدمت کی، بہت اہم رسالہ تھا اپنے زمانے کا. یہ ضرور ہے کہ ترقی پسندوں پر کے سلسلے میں اس کا ایک خاص طرح کا رویہ تھا جو بہت ہی معترضانہ بلکہ معاندانہ کہہ لیجیے. تو مخمور صاحب ان کے ساتھ کام کرتے تھے، اور ظاہر ہے کہ بہت کام لیا انہوں نے ان سے، ترجمے بہت کروائے، یہ ساری چیزیں. شمیم صاحب، اس جو ترقی پسند تحریک کے فوراً بعد کا زمانہ ہے، چاہے ہم شاعری کی بات کریں یا نثر کی بات کریں،
तो तजुर्बात बहुत हो रहे थे। लेकिन जब हम मखमूर साहब की शायरी पढ़ते हैं, हालांकि ज़माना वही है जब वो शायरी कर रहे हैं, तो उनके यहाँ हमें वो तजुर्बात जो शायरी में हो रहे थे वो उनके यहाँ नहीं मिलते हैं। तजुर्बे इसलिए नहीं मिलते कि उनकी पूरी जो थी वो क्लासिकी खतूत पर हुई थी, तो उनका वो सिर्फ मखमूर साहब का मामला नहीं है। अगर आप उस ज़माने के और भी शाह तनकरत की आप शायरी पढ़ें, मिसाल के तौर पर हैदराबाद के वहीद अख्तर के मासरीन में, वहीद अख्तर भी हैदराबाद में रहे, अजीज़ कैसे की शायरी अगर आप पढ़ें तो आपको उसमें क्लासिकी रचाओं का भी एहसास होगा। और ख़ुद यहाँ हिंदुस्तान में, यहाँ दिल्ली के शायरों में, चलिए वो तो एक बहुत लंबा मौजू है, लेकिन दिल्ली के शायरों में जो महमूद सईदी के ज़माने में यहाँ थे, हसन नईम यहाँ थे, एक खासा क्लासिकी मिजाज रखने वाले शायर शाह जाफरी यहाँ थे, जिनका खासा क्लासिकी मिजाज रखने वाले शायर वो भी थे। ख़ुद बानी के यहाँ और यहाँ के शोरा में अगर आप देखें, ये हमारे राजनारायण राज वो शागिर्द थे मुंशी विशेष प्रसाद मुनव्वर लखनवी के, जो दौर का प्रसाद उफ़क़, वो भी लखनऊ के बड़े मशहूर शायर थे, उनके शागिर्द। तो गोया कि एक क्लासिकियत में और जदीदियत में भी एक रिश्ता कायम हो रहा था। ख़ुद खलील साहब क्या, खलील रहमान आज़मी, जो हिंदुस्तान में कहना चाहिए नई गज़ल के बहरहाल पहले अव्वलीन शायर कहे जाते हैं, बशर नवाज़ के यहाँ आप देख लीजिए, इस तरह के जितने शोरा हैं। तो मखमूर सईदी के यहाँ तो यह है कि चूँकि उनका ताल्लुक़ एक इंतहाई रवायती इलाके से था, ऐसा इलाका जहाँ पुरानी अक़दार था, पुराने न सिर्फ तहजीबी क़दरें, अदबी रवायात भी वही थी वहाँ की टॉप की, तो उसकी विरासत लेकर के यहाँ आए थे। और दिल्ली में ज़हन उनका जाज़िब था, तो उन्होंने नए असरात भी कबूल करने शुरू कर दिए। लेकिन जब आप उनकी गज़लें पढ़ें, उनकी नज़में पढ़ें, तो आपको अंदाज़ा होगा कि उनमें आपको क्लासिकियत का रंग भी दिखाई देता है, नौ क्लासिकी। अच्छा, गज़ल की शायरी तो वैसे भी देखा जाए, मशहूर साहब मखमूद सईदी की शोहरत तो बहरहाल ज़्यादा हुई गज़लगो की हैसियत से, लेकिन नज़में भी कही हैं उन्होंने। नज़मों में भी आप देखें तो उनके यहाँ वही क्लासिकियत का रंग जो है वो आपको हावी, जो आपको उनसे पहले की रूमानी शोरा के यहाँ दिखाई देता है। जैसे खलील साहब की नज़में हैं बहुत सी, तो आपको ये दिखाई देगा। और तो गज़लों में तो रंग उनका खास तो वही नौ क्लासिकी रंग है जी। जैसे ज़हरा आपा का मैंने जिक्र किया, अगर आप उनकी गज़लें पढ़ें तो उनकी गज़लों में आपको बाज़गश्त सुनाई देगी उन शोरा के बीच जो कहना चाहिए जिगर और जज्बी और मजाज। और खुद फैज़ साहब क्या आप देखिए, तो गज़ल की शायरी तो उससे आज़ाद अपनी रवायत से हो भी नहीं पाती, वो तो ख़ास तौर पर। तो महमूद साहब के यहाँ तो ज़ाहिर है वो रंग बहुत नुमाया है अपनी उम्र के शायरों के मुकाबले में जी। ये लियाकत जाफरी साहब है जम्मू से। लियाकत साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम्स देखते हैं और बहुत एक्टिव पार्टिसिपेट करते हैं। तो ये लिख रहे हैं कि वाकई शमीम हनफी साहब इदारा हैं अपनी ज़ात में, ज़िंदा नक्कादों में इन मौज़ूआत शख्सियात पर ना अब कोई बात कर रहा है और ना करना चाहता है। तो लियाकत साहब, हमारी कोशिश है। बहुत शुक्रिया, लेकिन और आगे बताइए क्या कोई ख़ास बात इस सिलसिले आज के मौजू से मुताल्लिक़? आज के मौजू से मुताल्लिक़ तो अभी इन्होंने बस इतना ही लिखा है। नहीं, लियाकत साहब का बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन वाक़या ये है कि हम तारीख़ इतने ज़ूद फरामोश होती है, लेकिन इतना ज़ूद फरामोश भी नहीं होना चाहिए हमें कि हम अपने अच्छे शायरों को भूल जाएं। अब देखिए मसलन शाह जाफरी का यहाँ कोई नाम नहीं लेता, मैं हैरान हूँ, जबकि उसके बाद शेर तो ऐसे यादगार बन गए हैं। एक शेर तो उसका ऐसा है जो मेरे ख्याल में किसी भी दौर का शायर हो, और वो शेर उसका ये है कि चले तो पाँव के नीचे कुचल गई कोई शय, नशे की झोंक में देखा नहीं कि दुनिया है। क्या मार के शेर है। हसन नईम के यहाँ अब देखिए अशार, हसन नईम भी इसी महमूद साहब के मासरीन में है। हसन नईम के अशार में जहाँ इस तरह के शेर हैं कि उम्र का लंबा सफ़र है एक भी इंसान का कुर्ब, मैं चला बरसों तो उन तक रूह का साया गिरा। या ये कि सराय दिल में जगह दे तो काट लूँ एक रात, नहीं ये शर्त कि मुझको शरीक ख्वाब बना। तो उनका शेर है हसन नईम का। उस ज़माने के बहुत से शोरा के यहाँ आपको ये रंग मिलता है। तो लेकिन ये कि बहुत से शायरों को हम लोगों ने वाकई फरामोश कर दिया। तो अभी इतनी जल्दी मखमूद साहब तो कल तक हमारे साथ थे, और मखमूद साहब की खिदमत का सिलसिला बहुत वसी रहा है, यानी सिर्फ शायरी ही में नहीं, नस्र में भी बहुत। जी, हम कोशिश तो कर रहे हैं कि
शमीम साहब के ज़रिए बहुत सारे शायरों को याद किया जाए, और हर हफ्ते एक प्रोग्राम लेके इसीलिए हम हाजिर हुए हैं। अभी तो दिल्ली की बात हो रही है, हम दिल्ली से बाहर भी निकलेंगे तो कुछ बाहर के लोगों पे भी शमीम साहब से बात करेंगे। शमीम साहब, अब बहुत तेज़ रफ्तार है ज़िंदगी, बहुत तेज़ी से, जब ज़िंदगी बहुत तेज़ी से बदल रही है तो उसके कुछ मामलात भी बदल रहे हैं, और अदब भी साथ साथ उस तरह अब तख्लीक नहीं हो रहा है, या उससे बिल्कुल मुख्तलिफ है और होना भी चाहिए हर दौर का अदब। लेकिन जिस ज़माने में हम लोग हैं शमीम साहब, ज़िंदगी तेज़ी से बदल रही है, अदब भी बदल रहा है, तो इस ज़माने में जब हम पीछे मुड़ के देखते हैं तो बहुत सारे लिखने वाले ऐसे जो हमारे साथ चल रहे हैं, जिन्हें हमें लगता है कि ये आज की शायरी है। मखबूल साहब को आप कहाँ रखते हैं उसमें? देखिए, मखबूल साहब को मैं नौ क्लासिकी शोरा की मैं समझता हूँ तो शुमार किया जाना चाहिए। नौ ऐसे जदीद शायर, ऐसे नए शायर या जदीदियत के ऐसे तर्जुमान जिनके यहाँ क्लासिकी रंग आपको हावी दिखाई देता है। मिसाल के तौर पर देखिए, इस वक्त मेरे सामने उनका एक इंतखाब मैंने आपके आने से पहले निकाल के रखा था। अब इसमें देखिए एक कुछ शेर मैं उनके पढ़ता हूँ। अब देखिए, ये शेर तो आपको, जब ये गज़ल आप पढ़ेंगे तो आपको लगे कि किसी पुराने शायर का कलाम आप पढ़ रहे हैं। लम्हा लम्हा बसर होता जाता था दिन, दम बदम रात नज़दीक आती गई, धूप ढलती गई, धुंध बढ़ती गई, मंजरों पर स्याही सी छाती गई, नूर ज़ुल्मत में जो मारका था बहम, होते होते हुआ इस तरह मुख्ततम, सरहदें रोशनी की सिमटती गई, धुंध अपना इलाका बढ़ाती गई। ये तो पुरानी गज़ल की, लेकिन ये आप देखिए कि उनके यहाँ एक नयापन जो जहाँ से आपको दिखाई देता है कि एक गज़ल है, चढ़ते दरिया से भी गर पार उतर जाओगे, पाँव रखते ही किनारे पे बिखर जाओगे, वक्त हर मोड़ पे दीवार खड़ी कर देगा, वक्त की खाना बर्बाद समझकर हमें ढलती हुई रात तन से पूछती है कौन से घर जाओगे। तो एक बेघरी का, एक बेसमती का, और एक उस ज़माने में तन्हाई का एहसास, बेचारगी का एहसास, ये सारी चीज़ें ये आपको मखमूद सईदी के यहाँ भी दिखाई। मखमूद सईदी एक बहुत बड़ा ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा एक अदबी सहाफ़ी के तौर पर गुजरा। तो उन्होंने न सिर्फ ये कि तहरीक एक नया रिसाला था, गोपाल मित्तल बहुत अच्छे शायर थे, और गोपाल मित्तल ने ज़ाहिर है कि लखनऊ की सोबतें और लाहौर की सोबतें भी देखी थी। एक किताब उनकी बड़ी यादगार किताब है, मुझे अफसोस है कि उस किताब को भी यहाँ बहुत अब उसका जिक्र नहीं होता या बहुत कम लोगों ने पढ़ रखी है। लाहौर का जो जिक्र किया, वो नस्ल-निगार भी बहुत अच्छे थे गोपाल मित्तल, और उसमें अगर आप पढ़ें तो लाहौर की महफिलों का जिक्र बड़ी खूबसूरती से। उनकी सोबत पे आने के बाद ज़ाहिर है कि उनकी तवज्जो, चूँकि गोपाल मित्तल की तवज्जो एंटी तरक्की पसंद शोरा की तरफ ज़्यादा थी, और मखमूद सईदी जो थे वो ज़ाहिर है कि वो भी उनके साथ काम करते थे, उनके दफ्तर में तहरीक के एक तरीके से पूरा रिसाला यही मुरतब करते थे। और तो उन लोगों के अदब से रूशनास हुए जो कहना चाहिए कि तरक्की पसंद नहीं थे रवायती मानों में, बल्कि उस सिलसिले में एक वाक़या भी मैं उसका जिक्र करना चाहूँगा, थोड़ा ज़ाती वाक़या है। जी सर। मखमूद साहब, मैं उस ज़माने में अलीगढ़ में था, मैं यहाँ आया 76 में। तो एक दिन मखमूद साहब का मुझे ख़त मिला कि साहब आप दिल्ली तशरीफ़ लाएँ, तो यहाँ आप तहरीक के दफ्तर के लिए थोड़ा सा वक्त निकालिएगा, आपसे गोपाल मित्तल साहब को कुछ बात करनी है। तो मैंने पूछा कि भाई ठीक है मैं आऊँगा, रिकॉर्डिंग के लिए आया करता था रेडियो स्टेशन। तो मैं यहाँ आया और वहाँ गया, इन तहरीक के दफ्तर गया, मखमूद साहब थे, तो गोपाल मित्तल साहब से एक आध बार की मुलाकात पहले की थी, बहरहाल वो हुई। तो उस ज़माने में बोरिस पास्टरनाक को नोबेल प्राइज़ मिला था, डॉक्टर ज़िवागो और ज़ाहिर है कि डॉक्टर ज़िवागो के बारे में आपने सुना होगा कि जब वो नावल छपा था तो किस कदर कॉन्ट्रोवर्शियल बन गया था। रूस में तो उसकी बड़ी मजम्मत हुई थी, बोरिस पास्टरनाक की भी मजम्मत हुई थी, और ये हुआ कि भाई ये बल्कि खुरशेव ने जो बल्गैनिन के साथ हिंदुस्तान भी तशरीफ़ लाए थे, उन्होंने उस नावल के बारे में बड़ी ख़राब राय ज़ाहिर की, जो एक किताब है फेस टू फेस विद खुरशेव ख्वाजा अहमद अब्बास की। उसमें उन्होंने एक सवाल पूछा था उनके बारे में, तो उन्होंने कहा कि ये नावल जो है एक मुताफ़िन गुलदस्ता है, यानी पास्टरनाक की शायरी तो बहुत आला दर्जे की है और नस्ल निगार भी अपने ज़माने का बहुत बेमिसाल,
لیکن یہ ناول اس لیے اس کا پسند نہیں کیا گیا کہ ایک تو مغرب نے اس کو تسلیم کیا تھا، اور ظاہر کہ مغرب میں اس وقت کوئی ایسی چیز جو مارکسی نقطہ نظر کی ترویج کرتی ہو تو وہ تو مقبول ہو نہیں سکتی تھی. تو اس ناول کو بھی اس میں اس لیے کہ انسان کی تنہائی کا اور نہیں گویا کہ ذکر زیادہ تھا، اور ایک اس کی بے بسی کا، ایک اکیلے انسان کی پوری کہانی. تو اس کے لیے خروشچیف نے یہ لفظ استعمال کیا. تو میں نے محمود صاحب نے جب مجھے ملایا ان سے، گوپال متل صاحب نے مجھ سے کہا میری خواہش ہے کہ آپ کی کتاب کا ترجمہ کر دیں بورس پاسترناک کی. میں نے کچھ سوچا، میں نے کہا میں آپ کو علی گڑھ جا کے وہاں سے خط لکھوں گا، مجھے سوچنے کو کچھ وقت دیجیے. میں نے محمود صاحب کو یہ لکھا کہ بھائی، بلکہ فون کیا میں نے ان کو وہاں سے، اور میں نے ان سے یہ کہا کہ ترجمہ تو میں کر دوں گا، اس کا معاوضہ بھی وہ اچھا دے رہے تھے مجھے، لیکن وہ ترجمہ میں نہیں چاہتا کہ اس نام سے چھپے، میرے نام سے چھپے. اور اس کا سبب یہ تھا، مجھے گریز اس لیے تھا کہ اس ادارے پر، تحریک پر اور گوپال متل صاحب پر ایک خاص طرح کی مہر لگ چکی تھی کہ ایک اینٹی ترقی پسند. میں ظاہر ہے کہ اپنے آپ کو میں ہمیشہ سمجھتا ہوں، میرے دل میں ترقی پسندوں کا جو احترام رہا ہے اور میرے جو مراسم تھے، تو میں نہیں چاہتا تھا کہ میں ان لوگوں میں شمار کیا جاؤں. تو ٹھیک ہے، کتاب تو ایک بڑی اعلیٰ درجے کی کتابیں، میں نے بہت سی کتابیں ترجمہ کی ہیں اور بہت سی کتابیں ایسی لکھی بھی اپنی طالب علمی کے زمانے میں جو میرے نام سے نہیں چھپی ہیں وہ چیزیں. تو کسی کا نام ڈال دیا، پبلشر نے اپنی پسند کا کوئی نام کر دیا یا جو بھی ہے. میں نے کہا کہ بھائی یہ کتاب جیسے پیئر لوئی کی ایفروڈائٹ کا ترجمہ کیا، تو وہ اس وقت میں ایم اے کا طالب علم تھا الہ آباد یونیورسٹی میں، اس پر میں نے اپنا نام نہیں دیا، تھوڑی سی خواہش تھی وہ کتاب، بہرحال جو بھی سبب رہا ہو. تو اس پر میں نے محمود صاحب نے مجھ سے کہا بھائی نام تو ہوگا، اس لیے کہ ہم ایک حلقہ چاہتے ہیں بنانا اپنے ادیبوں کا. بہرحال خیر، تو وہ بات نہیں ہوئی آگے. تو تحریک سے وابستگی کی وجہ سے محمود صاحب کا بھی ایک امیج جو بن گیا تھا وہ یہ تھا گویا کہ مارکسی ادیبوں کے اور ترقی پسندی کے گویا کہ بہت مخالف ہیں. اس زمانے میں انہوں نے بہت سی کتابوں کے ترجمے بھی کیے، مضامین بہت سے لکھے، اور کافی اس طرح کی تحریر ان کی چھپی. تو اپنے زمانے کے مشہور ادبی صحافی بھی تھے وہ، اور نثر میں بھی انہوں نے بہت کام کیا ہے. لیکن بہرحال ان کی جو امیج بن گئی تھی وہ یہی تھی کہ وہ ایک مارکسی حلقہ جو تھا اس کے گویا کے مخالف، اور جدید شاعروں میں ایک ایسے شاعر جو ان کا انداز نو کلاسیکی ہے یا کلاسیکیت کے اثر سے اپنے آپ کو آزاد. اچھا اس زمانے دلی میں بھائی ساغر نظامی یہاں تھے، بسمل صاحب یہاں تھے، بہت لوگ تھے یہاں. ظاہر ہے کہ سب ایک ہی صف میں نظر آتے تھے، یہاں محفلیں ہوا کرتی تھی اس طرح کی. گوپی ناتھم یہاں رہا کرتے تھے. کئی عرصوں میں نے دیکھا کہ یہ سب بزرگوں کو اور نئے پنڈت یہ وشیش پرساد منور لکھنوی جو قائص تھے وہاں کے لکھنؤ کے، اور ظاہر ہے کہ وہ کلچر وہی گنگا جمنی تہذیب کا. محمود صاحب کے بڑے مراسم تھے ان سے، بلکہ میں پہلی بار جب مجھ سے ملا تھا تو محمود صاحب میرے ساتھ تھے، اور محمود صاحب اور راجنان راز بھی مجھے لے کر کے ان کے ساتھ وہاں گئے تھے. تو محمود صاحب کا یہ امیج تھا. لیکن محمود صاحب کی خدمات بہت رہی ہیں، اور محمود صاحب ان لوگوں میں تھے جو نثر بھی بہت صاف ستھری لکھتے تھے، چونکہ ان کو فارسی بھی آتی تھی. دستمبو کا بھی انہوں نے ترجمہ کیا ہے غالب کی، اور وہ ظاہر ہے کہ وہ شائع ہوا. فارسی ان کو بہت اچھی آتی تھی، اور اس کے علاوہ نئے لوگوں میں اٹھنے بیٹھنے کی وجہ سے وہ مغربی ادب سے یا نئے ادب سے بھی تھوڑے بہت واقف ہو چکے تھے. گوپال متل کا ساتھ ان کو ملا تھا تو ان کا مطالعہ بھی اس طریقے سے وسیع ہوا. گوپال متل خود بڑے لائق آدمی تھے، وہ شاعر بھی بہت اچھے تھے، نثر نگار بھی بہت اچھے تھے. کوشش کریں گے سر کہ گوپال متل صاحب پہ بھی بات یقیناً کبھی بات ہونی چاہیے. ان کا ایک مجموعہ بھی شائع ہوا تھا، میرا خیال ہے صحرا میں اذان شاید اس کا نام تھا. جی. لیکن سر جب بہت سی کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں، آپ کی کتابیں، شمس الرحمن فاروقی صاحب کی کتابیں یا اور بہت سارے لوگوں کی کتابیں، تو جدید شاعری کا جہاں جہاں ذکر ہوتا ہے تو جدید شعراء کی فہرست میں بہت کم نام پڑھنے کو جو ملتا ہے ہمیں، ان میں ایک نام مخمور سعیدی کا بھی ہے. صحافت، جیسے آپ نے فرمایا کہ وہ صحافی بھی بہت اچھے تھے، کیا اس وجہ سے کچھ یہ رہا کہ وہ صحافی بہت اچھے تھے لیکن اس طرح جیسے باقی شاعر اپنی جگہ بنانے میں کامیاب ہوئے، محمود صاحب اس میں؟ دیکھیے محمود صاحب بہت شریف النفس آدمی تھے. دوسری چیز یہ کہ ہمارا زمانہ سیلف پروموشن کا زمانہ ہے. بہت سے ایسے شاعر بھی زیادہ مشہور ہو گئے جو ظاہر کی صلاحیتوں کے اعتبار سے ان سے کمتر حیثیت رکھتے تھے. اس لیے کہ پبلک ریلیشننگ اور یہ ساری چیزیں یہ بھی اسی زمانے کی پیداوار ہے. محمود صاحب سے میرے مراسم بہت دوستانہ رہے، اور بہت ہمیشہ میں نے دیکھا ان میں ایک خاص طرح کی وفاداری تھی،
اور بعد میں تو وہ طائب بھی ہو گئے تھے. آخری زندگی کے چند برس جو ان کے گزرے تو وہ بالکل اپنا ظاہر ہے کہ جوانی کی بہت سے مشغلوں سے اپنے آپ کو انہوں نے الگ کر لیا تھا. تو یہ سب یہاں انجمن سے وابستہ رہے, پھر اردو اکیڈمی سے وابستہ رہے, یہاں اردو کے تمام اداروں سے, اور بڑے ایک کہنا چاہیے وفادار اور شریف آدمی. لیکن یہ کہ اپنے زمانے کے بہرحال وہ یہاں دلی کے مشہور ادیبوں میں تھے, ہمیشہ سے ان کا ذکر احترام کے ساتھ لیا جاتا تھا اور ان کا ذکر احترام کے ساتھ ہوتا تھا. اور میرا خیال ہے کہ یہاں کی ادبی زندگی میں بہت سرگرم رول ان کا رہا ہے, مخمور صاحب کا. جی, لیکن شمیم صاحب ایک آخری سوال جی یہ ہے کہ جدید اردو شاعری میں جو نئے رجحانات ابھر کر سامنے آئے, ان رجحانات نے اردو شاعری پر بہت گہرے اثرات مرتب کیے. لیکن آج جب ہم کافی عرصہ بھی بیت گیا ہے بیچ میں, اور جدیدیت کی وہ لہر بھی تقریباً ختم ہو گئی ہے, اب اس طرح ہم شاعری کا مطالعہ نہیں کرتے ہیں, کتابوں کو نہیں پڑھتے ہیں, تو اس وقت آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جدید شاعری میں, چونکہ مخمور صاحب پہ ہمیں پڑھنے کو کم ملتا ہے, تو آپ چونکہ اس رجحان یا تحریک کے نمائندہ لکھنے والوں میں سے ایک رہے ہیں, تو جدید اردو شاعری میں اگر ان کا ایک مقام متعین کرنا ہو تو آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ میرا خیال ہے وہ نئے لکھنے والوں کی سب سے میں ان کا شمار کیا جانا چاہیے. رہا نام لینے کا ذکر, تو نام تو میں کسی سے کبھی بمل کرشنش کا, منموہن تلخ کا, ان لوگوں کا, کمار پاشی جو اتنا اچھا شاعر تھا دلی کے شاعروں میں, نہیں آتا ان لوگوں کا نام کبھی. اب یہاں کتنے لوگ اس کا نام لیتے ہیں, تو کیسے کیسے شعر کہیں ان لوگوں نے. مجھے تو ان کے شعر یاد ہیں, کبھی آپ کہیں تو میں صرف ان کے شعر سناؤں آپ کو, اور ظاہر ہے کہ ایک نثر کے بجائے نظمی میں گفتگو, تو مجھے بڑا مزہ آتا ہے ان لوگوں کو یاد کرنے میں. اور مخمور صاحب تو مجھے اس لیے بھی یاد آتے ہیں کہ وہ نئے لکھنے والوں میں پرانی قدروں کے جو کہنا چاہیے امین ایک تھے, اور بہت ہی ایک جن کو عزیز تھا پرانا جو ایک وفاداری کا کلچر تھا, ایک شرافت کی ایک پہچان سمجھی جاتی تھی, اس میں مخمور صاحب اس کے بڑے ایک بڑے خوبصورت آدمی تھے, بہت دراز قامت, بہت اچھی. ایک آدھ مرتبہ تو میں نے ان کے ساتھ سفر بھی کیا, سفر میں آدمی بہت سمجھ میں آتا ہے. تو مجھے خیال آتا ہے کہ واقعی شہاب جعفری تھے, کس کا نام لوگ لیتے ہیں, حسن نعیم کا, شہاب جعفری کا, سب دلی میں رہے یہ لوگ, لیکن یہ کہ ان کا کبھی ذکر میں نہیں دیکھتا ہوں. بمل کرشنش کا وہ تو چلیے روہتک چلے گئے تھے, لیکن یہ کہ منموہن تلخ یہیں رہے, یہیں انتقال ہوا, اور اس کے بعد تو صورت حال تو یہ ہوتی ہے کہ لوگ جلدی بھول جاتے ہیں. لیکن مخمور صاحب ذکر ہمیشہ جب اس دور کو آپ یاد کریں گے اور اس دور کی دلی کو یاد کریں گے, تو مخمور صاحب کے ذکر کے بغیر وہ کہانی پوری نہیں ہوگی. جی, شمیم صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آج مخمور سعیدی صاحب کے حوالے سے اتنی عمدہ گفتگو آپ نے فرمائی. اصل میں ہم لوگ بھولنے لگے ہیں بہت سارے لوگوں کو, لیکن ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم خود بھی یاد کریں اور لوگوں کو بھی یاد دلائیں. تو اس میں ہم بہت حد تک اس لیے کامیاب ہوئے ہیں کہ ہمیں جو فیڈ بیک ملتی ہے وہ اس سے ہمیں یہ طاقت بھی ملتی ہے کہ بہت سارے لوگ اس سلسلے کو پسند فرما رہے ہیں, اور بہت سارے لوگ, بہت سے لوگوں کا نام بھی ہو سکتا ہے پہلی بار سنے اس پروگرام کے ذریعے. سب کا ذکر ہونا چاہیے, جیسے یہاں کے بہت اچھے شاعروں میں پانی ہیں اور بلراج کومل ہیں. زبیر کا ذکر دیکھیے, چند برس ہو گئے زبیر کے انتقال کو, کتنے لوگ یاد کرتے ہیں اب. لیکن یہ کہ زبیر کی خدمات بہت وسیع رہی ہیں, ایک رسالے کے مدیر کی حیثیت سے, ایک شاعر کی حیثیت سے, اور ایک بہت مجلسی زندگی. مجھے تو اپنی زندگی میں بڑے سناٹے کا احساس ہوتا ہے ان سب کے چلے جانے سے. اب نئے دوست بنانے کی عمر تو میری رہی نہیں, تو پرانے دوست جو چلے گئے. اچھا میرے یہاں یہ بھی ہے کہ کوئی جو شخص رخصت ہوتا ہے اس کی جگہ خالی رہ جاتی, میں کسی اور کو وہاں بٹھاتا نہیں کبھی. جی, یہ نہیں کہ مطلب یہ چلا گیا تو دوسرے نے اس کی کمی پوری کر دی. تو میں تو بھائی ان لوگوں کو یاد کرتا ہوں, یاد کرتا رہوں گا. اور جی, ہماری بھی کوشش ہے کہ اس یاد میں ہم بھی شریک ہوں, اور جب آپ یاد کریں ان لوگوں کو تو باقی لوگوں کو بھی اس میں شریک کریں. دوستو, یہ آج ہم مخمور سعیدی پہ بات کر رہے تھے. اگلے ہفتے ہم کوشش کریں گے کہ راجندر منچندہ بانی پہ بات کریں, تو پھر اس کے بعد آگے کا سلسلہ رہے گا. تو ایسے ہی آپ ہمارے ساتھ رہیے, دیکھتے رہیے, سنتے رہیے. یہ ویڈیوز جو آپ فیس بک لائیو دیکھتے ہیں, ان کو ہم ایک دن کے بعد اردو گھر کا جو یوٹیوب چینل ہے اس میں بھی اپلوڈ کرتے ہیں. تو اگر
दोबारा आप तलाश करना चाहें इसे, फेसबुक पे तो रहते ही हैं, लेकिन फेसबुक पे चीज़ें बहुत जल्दी नीचे चली जाती हैं। तो ये इंटरव्यूज़, तमाम के तमाम इंटरव्यूज़ आप हमारे उर्दू घर के चैनल पे भी देख सकते हैं। आप चैनल को अगर सब्सक्राइब कर लें, उर्दू घर के चैनल को, तो ये सारी अपडेट्स आप तक पहुँचती रहेंगी। आप तमाम हजरात का शुक्रिया, शमीम आपका ख़ास तौर से शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका। ये भी एक बहाना है लोगों से मुतारिफ होने का और उनसे बातें करने का।